बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सुन रहे हैं pakistanradio.net। हमारी पहचान पाकिस्तान। दोस्तों, मैं हूं आपका प्यारा दोस्त। प्रोग्राम लेके हाजिर हूं महफिल अदब। अब आते हैं प्रोग्राम की तरफ। और ये प्रोग्राम जैसा कि नाम से जाहिर है कि ये महफिल अदब का प्रोग्राम है, यानी कि अदब से जुड़ी तमाम बातें, सारी इसनाफ की बात होगी। फिर चाहे वो नज़म हो या गज़ल, शेर हो या रुबाई, क़तआत हो या इक़्तिसाबात, किस्सा हो या कहानी, कसीदा हो या मरसिया, अफसाना हो या गज़ल, ज़िक्र शायर का हो या कलमकार का, गुलकार का हो या मौसीकार का, किसी कालम निगार का हो या तजिया निगार का, हर मौजू पे हम आपकी इस महफिल में अदब पे बात करेंगे। आज हम जिस हस्ती का जिक्र कर रहे हैं वो पाकिस्तान बल्कि दुनियाए अदब का एक बहुत ही अजीम नाम, एक बहुत रोशन सितारा। तो दोस्तों, आइए हम जानते हैं कि वो हस्ती कौन है। और अब तशरीफ लाती हैं मुहतरमा परवीन शाकिर। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। रुकना मुहाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। ऐ मेरी गुलज़मी तुझे चाह थी एक किताब की। ऐ मेरी गुलज़मी तुझे चाह थी एक किताब की। अहले किताब ने मगर क्या तेरा हाल कर दिया। ऐ मेरी गुलज़मी तुझे चाह थी एक किताब की। अहले किताब ने मगर क्या तेरा हाल कर दिया। कि मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई। मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई। उसने मगर बिछड़ते वक्त और सवाल कर दिया। मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई। उसने मगर बिछड़ते वक्त और सवाल कर दिया। अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतज़िर। अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतज़िर। बानुए शब के हाथ में रखना संभाल कर दिया। अब के हवा के साथ है, अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतज़िर। बानुए शब के हाथ में रखना संभाल कर दिया। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था। हमने तो एक बात की, उसने कमाल कर दिया। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था। हमने तो एक बात की, उसने कमाल कर दिया। कि मेरे लबों पे मोहर थी, मेरे लबों पे मोहर थी, पर मेरे शीशा रू ने तो मेरे लबों पे मोहर थी, पर मेरे शीशा रू ने तो शहर के शहर को मेरा वाकिफ हाल कर दिया। मेरे लबों पे मोहर थी, मेरे लबों पे मोहर थी, पर मेरे शीशा रू ने तो शहर के शहर को मेरा वाकिफ हाल कर दिया। कि चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके। चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके। वक्त ने किस शबीह को ख्वाबो ख्याल कर दिया। चेहरा और नाम एक साथ
آج نہ یاد آ سکے اپنے کس شبیہ کو وقت نے کس شبیہ کو خواب و خواب و خیال کر دیا۔ آخری شعر اس غزل کا کہ مدتوں بعد اس نے آج مجھ سے کوئی گلہ کیا۔ واہ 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 واہ، مدتوں بعد اس نے آج مجھ سے کوئی مجھ گلہ سے کیا۔ کوئی گلہ کیا، منصب دل بری پہ کیا مجھ کو بحال کر دیا۔ بہت مدتوں اچھے۔ بعد اس نے آج جی تو دوستو، آپ نے جان لیا ہوگا کہ ہم محترمہ پروین شاکر کی بات کر رہے ہیں۔ پروین شاکر ہمارے دور کی بہت بڑی شاعرہ، بہت اعلیٰ تعلیم یافتہ خاتون تھی۔ آپ 24 نومبر 1952 یعنی کہ 1952 کو پیدا ہوئی، اور آپ نے تعلیمی میدان میں تو بس جھنڈے ہی گاڑ دیے۔ آپ نے انگلش لٹریچر اور انگلش لینگویج میں ماسٹرز کیا۔ اس کے علاوہ آپ نے بینکنگ ایڈمنسٹریشن میں پی ایچ ڈی کیا۔ آپ نے کم عمری میں ہی لکھنا شروع کر دیا تھا، اور شاعری کے علاوہ نثر بھی، اور اس کے علاوہ انگریزی اور اردو اخبار کے لیے کالم بھی لکھا کرتی تھی۔ آپ نے تعلیم مکمل کرنے کے بعد بھی اپنے کیریئر کے لیے شعبہ تعلیم کو چنا، اور تقریباً 9 سال تک آپ اس شعبہ سے منسلک رہے۔ پھر آپ نے پاکستان کسٹمز کو جوائن کیا، اور 1986 میں آپ محکمہ ٹیکسیشنز میں سیکنڈ سیکٹری کی حیثیت سے اسلام آباد منتقل ہوئے۔ اور بدقسمتی سے یہیں آپ 1994 یعنی 1994 میں ایک سڑک کے حادثے میں خالق کے حقیقی سے جا ملی۔ ادبی دنیا کے لیے یہ ایک بہت بڑا صدمہ اور بہت بڑا نقصان تھا دوستو۔ پروین شاکر ایک بہت ہی معصوم، محبت بھرے، نازک سے دل کی مالک تھی۔ آپ کو قدرت کی تخلیق کردہ چیزوں سے بہت پیار تھا۔ آپ کی شاعری میں پھولوں، تتلیوں، جگنوں، بارش، بدلتے موسموں، بکھرتی خوشبوؤں، خوابوں، سوچوں، خیالوں اور سپنوں کی دنیا میں بسنے، محبتوں میں مخمور ہونے، امید کے جلتے چراغوں میں جھلمل کرتے ستاروں اور جھرجھر بہتے جھرنوں کا ذکر بڑی روانی سے پایا جاتا ہے۔ اور یہ اس بات کا غماز ہے کہ آپ کا دل کتنا معصوم اور کتنا پیار سے بھرا ہوا تھا۔ تو دوستو، ان کی ایک اور خوبصورت غزل آپ کو سناتے ہیں، اور اس غزل کو ہمارے بادشاہ غزل بلکہ شہنشاہ غزل جناب مہدی حسن صاحب نے گایا ہے۔ امید ہے آپ اس سے محظوظ ہوں گے۔
بدو ہے گئی بات شناسائی کے بدو ہے گئی کیسے کہہ دوں کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا اس نے بات تو سچ ہے سچ ہے بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی اس نے خوشرو کی طرح میری پذیرائی ہے گئی بات شناسائی کے تو بدو ہے گئی تیرا پہلو تیرا پہلو تیرے دل کی طرح آباد رہے تجھ پہ گزرے نہ قیامت شب تنہائی کی تجھ پہ گزرے نہ قیامت شب تنہائی کی اس نے خوشبو کی طرح اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی تو بدو ہے بات شناسائی کی وہ کہیں بھی گیا وہ کہیں بھی وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آ گیا بس یہی بات ہے اچھی بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائیں گے بس یہی بات ہے اچھی